हमारे सरों के ताज आंखों के नूर हैं, और ये नन्हे मुन्ने मुजाहिद तालिब इल्म जो कल के आलिम हैं, और आप भी हमारे मोहतरम बुजुर्गों, इंतहाई मोहतरम बेटियों बहनों, दुआ से कबल हमारा ये जो बीमारियों का मामला है, इस सिलसिले में अल्लाह ने बहुत सी हमारे लिए आसानियाँ और सादगियाँ रखी हुई हैं। हमारा रुझान जो होता है वो अंग्रेज़ी इलाज की तरफ है। तो एक नुस्खा जो ज़ेर इस्तेमाल है सादा सा, मुझे बताया गया कि टांग काटी गई, इल्म आगी में ये शाया हुआ था कि एक शख्स की 5 उंगलियां कट गई थी दाएं पाँव की, तो 15 दिन बाद पाँव काटा जाना था। फैसलाबाद में हकीम साहब के पास रोज लेके गया, उन्होंने नुस्खा बताया, शिफा देने वाला अल्लाह है। तो मैं महसूस ये करता हूँ जो उसकी कैफियत थी, कोई नुस्खा है, यानी हम उसको वैल्यू कोई नहीं देते। वो बंदा मुखलिस था, उसने तैयार करके दिया और कहता भाभी आप इसको ये नुस्खा इस्तेमाल कराएं। 15 दिन के बाद चेक कराया तो शुगर खत्म हो गई थी, पाँव बच गया। सुभान अल्लाह, अल्लाह शिफा देने वाला है। नुस्खा बड़ा सादा सा है। हम सबको पैदा करने वाला अल्लाह है और अल्लाह ही ने हमें पाला, अल्लाह ही ने हमें, माँ बाप दरिया होते हैं, तो नुस्खा जो है वो पाला है। पे से पुदीना सब्ज बल कड़ियां कह देते हैं, ये पे अलफ और लाम अलफ की बात है। पुदीना सब्ज और अलफ से अनारदाना, ये जो आपको कंदारी मिलता है, और लाम से लहसुन और फिर अलफ से अदरक। नुस्खा दो एक लफ्ज जिसमें ये 4 हरफ हैं। पे से पुदीना सब्ज और अलफ से अनारदाना और कंदारी, और लाम से लहसुन जिसको आप थूम कहते हैं, और अलफ से अदरक। हम वजन ले लीजिए, पाला है, और जो पाला है वो भी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी अहलिया को 2.25 साल हो रहे हैं अल्लाह के पास पहुँच गई, अल्लाह उसकी मग़फ़िरत फरमाए। शेख की इजाज़त से कुछ अद्विया यहाँ हकीम अब्दुल वहीद सुलेमानी नव्वरल्लाहु मरकदा, उनके वालिद हकीम अब्दुल्ला जानिया वाले थे रहमतुल्लाह अलैह, नव्वरल्लाहु मरकदा हकीम सुलेमान थे रहमतुल्लाह अलैह। तो उन्होंने 5-6 दवाइयाँ शुगर की तैयार की हुई हैं। इजाज़े 9, बस आधी चमची, उसको 8 खुराकों में करने से भी बड़ा फर्क पड़ जाता है। यहाँ कोई 30-35 दवाइयाँ पेश की गई हैं सुलेमानी दवाखाने की। मेरी वालिदैन के साथ एहलिया नबर मरकज़ के इसाले सवाब के लिए गिफ्ट के तौर पर कई जगहों पर हमने किया है। तो सादा ग़िज़ा, ये तकरीर का तो वक्त नहीं है, दुआ है, लेकिन ये जो चे है ना, इसको जिंदगी में से निकाल दीजिए। और ये चे अगर चबर पुना कहें तो ये एक लिहाज है हमारा, चस्के जितने हैं ना उनसे अल्लाह हमें बचाए। चीनी, बगैर चोकर के आटा और चाय और इसी कबील की चीज़ें, बाजार की बोतलें बिल्कुल हराम समझिए, उनके अंदर 3rd 4th पता नहीं कौन सा और क्या क्या चीज़ें, घरों की चीज़ पका के बच्चों को बाजारों से ये चीज़ें खरीद के मत खाने दीजिए। बड़े ख़तरनाक हालात हैं। एक बच्चे को इतनी कब्ज़ हुई कि वो बंद हो गया। और सिगरेट की बात करते हैं तो कहते हैं कोई अर्थ नहीं है। तो मैं ये कहता हूँ कि अल्लाह के बंदे हो, उन्हें क्या जी कुत्ता मर गया खूह दे विच ते वो बो नहीं जाती, उन्हें क्या 100 बोके कटो। आए 4-6 घंटे बाद कहते 100 बोके कटने थे, बो नहीं गई। उन्होंने फिर 100 बोके 2-3 दफा उन्होंने कहा कुत्ता कटिया कि नहीं कटिया, कहने लगे कुत्ता तो नहीं कटिया। तो उन्हें कहा कुत्ता नहीं कटोगे तो बोके जिन्हें मर्जी कटे जाओ। अब इसके साथ अगर सिगरेट पी रहा है, आपके इल्म में नहीं है, ये जो हमारा नरसरा है ये ला इलाहा इल्लल्लाह है कंप्यूटर पर, और ये मोहम्मद रसूलुल्लाह है। उसके अंदर आप सिगरेट, बो, धुआं, आग, ये जन्नम की तीनों चीजें, अपने आप को भी जलाना, कैंसर होता है, बंदा एकदम खत्म हो जाता है। तो सादा जिंदगी जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा से, और उस हवाले से एक बात, कारी अतीकुल्लाह साहब हाफिज़हुल्लाह सत्यारा बंगला, पैसे दीजिए, आपके हमारे नहीं है, अल्लाह का माल है। वो एक सेठ साहब दिया करते थे, आए तो बच्चे खेल रहे थे, हम भी खेलते रहे,
وہ گاڑی کو لگ گئی گیند، اس نے طالب علم کو مارا۔ مولانا نے حساب لگا کے جتنا اس سے آیا تھا سارا جا کے دے دیا۔ انہیں آکھا سی تینا دیا جتیاں سیدھیاں کرنا تھے، تو چانڈ مار رہے ہیں، ہمیں تیرے پیسے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ وہ طلباء ہیں جن کے لیے بسترے اٹھا کے سید نذیر حسین دہلوی شیخ الکل فی الکل 90,000 بخاری شریف کے شاگرد تھے، وہ اٹھایا کرتے تھے، اور شیوخ نے جو کچھ بیان کیا اس کے بعد باقی کیا ضرورت رہ جاتی ہے۔ تو انتہائی محترم بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، میں نے سعادت حاصل ہوئی تھی حضرت سیدی مولانا عبدالرشید صاحب مجاہد آبادی عابد اللہ کے ہاں۔ تو بچوں، میں آپ کو یہ نصیحت کرتا ہوں، پیارے بیٹو آپ خاص طور پر توجہ سے سنیں، اور والدین بھی، آپ بچوں کے والدین جو کر رہے ہیں الحمدللہ، آپ کے اوپر جو حق بنتا ہے، اس دور میں بڑی اللہ نے آسانیاں دی ہیں۔ ہمارے شیوخ اس زمانے کے گھروں سے جا کے روٹی لایا کرتے تھے، اور یہ پڑھا لکھا طبقہ یہ جو گاؤن پہنتے ہیں اس کا جو ہڈ ہوتا تھا نا، لندن میں بھی مانگتے ہوتے سن، اور آج آپ کے پاس سب کچھ آتا ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ ماں باپ کے لیے، اور خصوصاً سب سے زیادہ تو محبت اللہ خالق کی ہے نا، تو اس کے لیے جتنا بھی بیان کریں دوسرے کے ساتھ، پھر سب سے زیادہ محبت ہے سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ درود شریف جتنا ہو، اور یہ درود ہی سب سے بڑی دعا، جتنا زیادہ پڑھیں گے آپ کے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اور تیسری بات یہ ہے پیارے بچوں کہ اپنے ماں باپ کے لیے جب بھی نماز پڑھیں بیٹھے وقت تو نام لے لے کے، جو یہاں رہتے ہیں ماں باپ کہاں ہیں، انہوں نے جگر کے ٹکڑے یہاں اسی لیے بھیجے ہیں، اگر آپ یہاں دعا نہیں کرتے تو پھر جب بھی وقت ملے، اور پھر ان محسنوں کا جن کا یہ حصہ ہے کہ آپ کے غذا کا، کھانے کا، رہنے سہنے کا، ان کے لیے دعائیں کریں، اللہ ان کے مال میں برکت دے، جان میں آبرو میں۔ اور پھر یہ جو شیوخ آپ کے اساتذہ کرام ہیں، اور اس لحاظ سے کہ ہم نے ان سے ابھی سیکھا ہے سارا کچھ، آپ ہمارے کلاس فیلو ہیں۔ میں اختتام کرتا ہوں، مولانا اسحاق بھٹی نور اللہ مرکزہ کے پاس ایک 30 سال کا جوان بیٹھا ہوا تھا، کہ کیمیائی عزیز کہنے لگے کہ حکیم صاحب، مولانا اسحاق بھٹی صاحب فرمانے لگے کہ اے میرا کلاس فیلو ہے۔ انہیں تسی 90 سال دے 30 سال دے کلاس فیلو کیویں ہوئے؟ انہوں نے فرمایا کہ میری بھی بیوی فوت ہوئی ہے، تیری بھی بیوی فوت ہوئی ہے۔ تو یہ کلاس فیلو ہم آپ ان سے سیکھ رہے ہیں، ہم نے ان سے سیکھا ہے، آپ ہمارے اس عمر کے باوجود۔ اور ہمیں آج اس بات کا اعزاز ہے کہ الحمدللہ آپ سے ہاتھ ملانے کا شرف ہمیں حاصل ہوا ہے۔ معصوم ہستیاں، عرب ہستے بڑے پیارے، اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ تو پیارے بچوں، اپنے اساتذہ کے لیے، ان کے لیے جو ہمارے سروں کے تاج، آنکھوں کے نور ہیں، ان کے لیے بھی بڑی دعائیں کریں، کیونکہ آج پکڑے جا رہے ہیں، اللہ ان کو بھی اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ دعا کے لیے اللہ کی حمد کی جاتی ہے، پھر درود ذات اقدس سیدنا محمد رسول اللہ، مولوی صاحب پڑھی جاؤ تو دعا کیتی جاؤ، آمین بھی بعض لوگ نہیں کہتے، یہ ہم نے خود اس میں حصہ لینا ہے، درود شریف بھی آپ نے پڑھنا ہے، اور دعا جب کریں گے تو آپ خود بھی پڑھیے اور کیجیے۔ اور اس میں ایک بات یہ ہے کہ اب میں اپنی طرف دیکھتا ہوں تو ان کی عظمتوں کو سلام کرتے ہیں، کہاں یہ فقیر اور یہاں بٹھا دیا گیا ہے۔ وہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک فقرہ لکھا ہے کہ بچہ روتا ہے تو ماں کے سینے میں دودھ جوش مارتا ہے، وہ دودھ پلائے بنا رہتی نہیں ہے، اور جب بندہ فرش پر روتا ہے تو اللہ کی رحمت عرش پر جوش میں آ جاتی ہے، اللہ رحم کیے بنا رہتے نہیں۔ کہ جن کے لیے دعائیں کرنی ہیں، ہمارا کیا جاتا ہے، دعا کریں اور دعاؤں کے صدقے ہم خود چل پھر رہے ہیں، ورنہ پلے کچھ نہیں ہے۔ کہ اس کی رحمت ہے، دے نہیں، آپ کو بٹھایا اس نے بٹھایا ہے، لایا ہے ہمیں لے کے آیا، ورنہ بات ہوئی ایک بہن کی کہ پروفیسر صاحب ہم تو کہتا اٹھ بیٹھتے ہیں، چل اٹھ، چلاتا ہے، یہ کر یہ کر یہ کر، اس کے بعد فرماتا ہے سارا کچھ کس نے کیتا ہے، کس نے کرایا ہے سارا کچھ؟ اللہ نے کرایا ہے۔ کہ پھر کہ تیرے انہیں لاکھ درجے بلند ہو گئے، تو اس اللہ سے نہیں مانگنا تو کس سے مانگنا ہے؟ تو اس لیے چلو جھوٹے موٹے سے ہی آنسو، بابا جی 40 سال ایک روایت کو بتاؤ کہ 200 سال ہوتے تھے آدم علیہ السلام۔ تو یہ سفید بالوں کی اللہ کو بڑی شرم ہے۔ ایک دفعہ رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہ کو سفید بالوں کی بڑی شرم ہے، پھر آپ بڑا رونے لگے، اور آپ نے کہا کہ ہمیں، اب آپ کو تو سب سے زیادہ، تو ایک دعا آپ میرے ساتھ ابھی کہہ لیجئے جو میں بتا دوں آپ کو، کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ خطرناک معاملات ہیں، انہی سے جو کچھ چل رہا ہے۔
آپ نے دعا مانگی ہے اللہ میری آنکھوں کے شر سے، میرے دل اور میرے مادہ منویہ منی کے شر سے مجھے بچا. تو وہ دعا آپ سیکھ لیجئے، کوئی لمبی چوڑی نہیں. اللہم انی اعوذ بک من شر بصری ومن شر سمعی ومن شر لسانی ومن شر قلبی ومن شر منی.